اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ مہر کو روک کر کے رکھتے ہیں، جو لوگ مہر کی ادائیگی نہیں کرتے، یا جو لوگ مہر کی ادائیگی میں ٹال مٹول کرتے ہیں، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث سن لیں۔ مسلم شریف کی غالباً روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایما رجل تزوج امراۃً، کوئی بھی مرد جس نے کسی عورت سے نکاح کیا، الا ما قل من المہر او کثر، چاہے مہر کم ہو یا زیادہ ہو، مہر کا رقم چاہے کم ہو یا زیادہ ہو، کم مقدار میں ہو یا زیادہ مقدار میں ہو، لیس فی نفسہا ان تودی الی حقہا، لیکن وہ مرد یہ سوچے کہ میں شادی تو کر لیتا ہوں لیکن مہر ادا نہیں کروں گا، مہر کی رقم زیادہ کر دیتا ہوں تاکہ میری بیوی خوش ہو جائے، مہر کا رقم ادا نہیں کروں گا، ادا کرنے کی نیت نہ ہو، ادا نہ کرنا چاہتا ہو، اس کے دل میں، اس کے نفس میں کھوٹ ہے، اس کے نفس میں خیانت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لیس فی نفسہا ان تودی الی حقہا، یہ بات اس میں اس کے اندر ہو کہ وہ اپنی بیوی کا حق ادا نہیں کرے گا، خدعہا اس کو دھوکہ دیا، ولم یودی الی حقہا اور اس کا حق ادا نہیں کیا، اس کا حق ادا نہیں کیا، اس کا مہر ادا نہیں کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جملہ سنیے، لقی اللہ عز و جل، وہ اللہ سے اس حال میں ملاقات کرے گا، اللہ سے اس حال میں ملاقات کرے گا قیامت کے دن، وہ زانن، اس حال میں کہ وہ زنا کرنے والا ہوگا، زنا کی حالت میں اللہ رب العالمین سے ملاقات کرے گا۔ کس صورت میں؟ جب کسی عورت سے شادی کر لیا ہے، مہر مقرر ہو گئی ہے اور مہر کو ادا کرنے کی اس کے دل میں نیت نہ ہو، مہر نہ ادا کیا ہو۔ ہاں ایک آپشن ہے، اگر اس کی بیوی جو اس کے ساتھ رہتی ہے، جو اس شوہر کے دکھ درد غم میں شریک ہو جاتی ہے، اگر اس کی بیوی مہر کو معاف کر دیتی ہے، تب اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَكُلُوهُ هَنِيًّا مَرِيًّا، آرام سے خوشی خوشی کھاؤ۔ لیکن اگر بیوی معاف نہیں کرتی ہے تو یاد رکھنا یہ بہت بڑا جرم ہے، اور اللہ رب العالمین سے اس حال میں ملاقات کریں گے، خجالت کے حال میں، شرمندگی کی حالت میں، رسوائی کی حالت میں، ذلیل اور خوار ہو کر کے اللہ رب العالمین کے پاس ملاقات کریں گے۔